अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी व तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब और इनसे हम आज तबादला ख्याल करेंगे और उनका तबसरा और तज्ज़िया लेंगे। नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और बाप पार्टी के इस वक्त जारी मुज़ाकरात और मुलाकातों के ऊपर हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। जावेद शाह साहब, आप कैसे देख रहे हैं नवाज़ शरीफ साहब की मुलाकातें बलूचिस्तान के रहनुमाओं से और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की जानिब से, जिस तरह उनकी बढ़ती हुई कुर्बत, जिस तरह पीपल्स पार्टी की पीटीआई के साथ इस वक्त कुर्बत बढ़ रही है, वैसे ही इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से नून लीग की इस वक्त कुर्बत बढ़ रही है और बहुत ज़्यादा चहमगोइयाँ भी इस वक्त जो है हर शख्स की ज़बान ज़द आम है कि जो है इस तरह के मामला है। आप कैसे देख रहे हैं इन खबरों में किस हद तक सदाकत है? नून लीग जो है इस्तेहकाम पार्टी जो बनी है, जो मुनहरिफिन पे मुश्तमिल है इमरान खान के, वो पार्टी जो है उसके वज़ीर आला को बनाने को तैयार नहीं है। रिपोर्ट ये है, नून लीग इस्तेहकाम पार्टी की कोशिश ये है कि हमारा वज़ीर आला वहाँ बने। अभी तक उनकी कोशिश यही है और उसमें बड़े कदावर रहनुमा हैं, जहांगीर तरीन है, अलीम खान है और भी काफ़ी रहनुमा हैं। तो वो इस कोशिश में लगे हुए हैं कि पंजाब हमारे हाथ में दिया जाए, जबकि पंजाब में नून लीग का गढ़ है, नून लीग का घर है। तो नून लीग वहाँ ये नहीं चाहेगी कि कोई वज़ीर आला ऐसा बने। तो इस मामले में उनकी इत्तेहाद अलायंस आइंदा आने वाले इलेक्शन में जो बनने वाला है उसमें थोड़ी रुकावट है। बहरहाल ये भी तय कर लिया जाएगा, या अगर कोई इसमें मुदाखलत की जा रही है या किसी वजह से इनको मजबूत किया जाएगा तो इन हवाले से उनको मजबूर भी किया जाएगा, तो वो एक अलग कहानी है। अगर ऐसा होता है तो फिर तो वही होगा जो पिया चाहेगा। मगर बहरहाल बाप पार्टी के वो इक़्तिदार में, उस सूरत में बाप पार्टी जो है ये बनी, यानी कि माजी में कहा जाता था इस्टेब्लिशमेंट के हाथों से, तो लाजमी ये बड़ा अहम किरदार अदा करेगी बलूचिस्तान में भी, हुकूमत बनाने में भी। बलूचिस्तान में बड़े कदावर रहनुमा है, सनाउल्लाह जहरी फैमिली है, मेंगल फैमिली है, अचकज़ई फैमिली है, बजिंजो वाले हैं अपना, यानी कि दूसरे वो यानी कि दुर्रानी है फैमिली। तो ये सब है और हज़ारा फैक्टर भी है वहाँ शहरी सतह पे भी। तो एक वहाँ भी तमाम लोगों से मुस्लिम लीग नून के कायद जो है मुज़ाकरात करने में लगे हैं। बहरहाल पाकिस्तान में है, पाकिस्तान की सियासत कर रहे हैं और पाकिस्तान के अदारों का वो एहतराम कर रहे हैं और उन्होंने एहतराम का कहते हुए पाकिस्तान में एंट्री मारी है, तो लाजमी उनको लाया गया है। तो अब वो पाकिस्तान में एहतराम, हम तो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान के अदारों का एहतराम नहीं करते, अदलिया का एहतराम नहीं करते, पाकिस्तान के आर्मी को बुरा भला नहीं कहते, उनको इख्तियार में आना चाहिए। बाकी पाकिस्तान में अब हमारा एक यहाँ का वतीरा ये है कि वो सियासतदान बड़ा अपना कद उसका बुलंद होता है अवाम में, जो पाकिस्तान को बुरा भला कह रहा है, पाकिस्तान आर्मी को गाली दे रहा है या उनको बुरा भला। भाई तमाम में खामियां होती हैं, सियासतदानों में खामियां नहीं है। एक आम इंसान के अंदर कितनी खामी होती है, क्या घर में बाप भाइयों में खामियां नहीं होती हैं? तो आप उनको कहते हैं बुरा, गालियां देते हैं क्या? नहीं, खामियां सब में हैं। उनको आप घर में रह के दुरुस्त करें, भाई में मुज़ाकरात से दुरुस्त करें, बैठ के बात करें आपस में, सब सर जोड़ के बैठे उसमें। ये थोड़ी कि आप आर्मी को अगर कोई उसमें कोताहियाँ आई या उनकी कोई मादी की गलतियाँ आई या उनके आर्मी के जनरलों ने या इस तरह आप उनको गाली गलौज कर रहे हैं। तो ऐसे सियासतदान को पाकिस्तान में सियासत करने का ना हक है, ना इक़्तिदार में आने का हक है उनको। हम तो ये कहते हैं, हमारा मंशूर यही है, हमारे यानी कि ज़हनी सोच हमारी है, पाकिस्तानी सोच है हमारी, तो हम ये कहते हैं। अच्छा जावेद साहब, यहाँ अभी नून लीग का एक बड़ा गैर फितरती इत्तेहाद जो है, या यूं कह लें कि एमक्यूएम पाकिस्तान का एक बड़ा गैर फितरती जो है इत्तेहाद एक दफ़ा फिर जो है हुआ है नून लीग से। और माजी में जैसा कि हम देखते रहे हैं कि नून लीग की तरफ से एमक्यूएम के लिए रिस्पांस जो है वो हमेशा ऑपरेशन और इन्हीं सूरतों में सामने आया है। माजी में जितने भी ऑपरेशन हुए हैं वो नवाज शरीफ साहब के दौर में ही हुए एमक्यूएम के ख़िलाफ़। वही एमक्यूएम का तसलसल अब ये एमक्यूएम है
اس میں سے صرف ایک ہی جو ہے فرد جو ہے ابھی الطاف حسین صاحب ہی پاکستان سے باہر. تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں یہ غیر متحد, کیونکہ لوگوں کا بڑا شدید رد عمل بھی اس پر آیا, بالخصوص جو سندھ کی رہائشی شہری اور کراچی حیدرآباد اور ان کے جو شہری ہیں. آپ اسے کیسے دیکھ رہے ہیں اس اتحاد کو؟ کیا یہ اتحاد چلنے میں کامیاب ہو سکے گا؟ اور ایم کیو ایم کی طرف سے, ایم کیو ایم پاکستان کی طرف سے اس پر یو ٹرن بھی لیا گیا اور انہوں نے مختلف اس کے اوپر جو ہے بیانات بھی جاری کیے. آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ اصل بات یہ ہے کہ پاکستان میں متحدہ قومی ملک کے مسلم لیگ نون سے اور نواز شریف اینڈ کمپنی سے, ان کی پارٹی سے اتحاد ماضی میں بھی ہوتے رہے ہیں. ماضی میں بھی نواز شریف یہاں آتے رہے, 90 پہ بھی آتے رہے اور ان کے اتحاد بنتے رہے. مسلم لیگ نون سے بھی بنے, پیپلز پارٹی سے بھی بنے. تو یہ تمام یہ مسلم لیگ ایم کیو ایم کی جو سیاست ہے وہ تو اس سے ہی ماضی سے عبارت ہے پوری. جی جاوید صاحب, یہاں میں قطع کلامی کروں گا. آپ نے بڑی اچھی اس میں یہ چیز بھی کی, میں اس کو ایڈ کر دوں کہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ماضی میں جو ہے نواز شریف صاحب 90 چل کر آتے رہے اور جو ہے اتحاد ایم کیو ایم سے مانگتے رہے, الائنس کے لیے گزارش کرتے رہے یہاں آ کر. اور آج صورتحال یہ ہے کہ جو ہے ایم کیو ایم پاکستان کا وفد چل کے خود نواز شریف صاحب سے ملاقات کے لیے گیا اور ملاقات یہ تو ہم نے اپنے ماضی کے جو ہم نے گزشتہ بھی لاگ کیا تھا اس میں ہم نے بتایا تھا کہ یہ تبدیلی آئی ہے اور اب یہ وہاں گئے ہیں. تو لازمی یہ ایم کیو ایم پاکستان کا اس پہ موقف یہ ہے کہ بھئی ہم بلیک میلنگ کی سیاست پہ نہیں, ہم نے خود چلے گئے پاکستان کے مفاد میں, ان کے اور مہاجر مفاد میں, مہاجر حقوق کے لیے ان کے در پہ چلے گئے. پھر ان کا وفد بھی کل آ گیا یہاں, ایاز صادق کی اعلیٰ سطحی وفد ان کا کراچی آیا, وہ بھی ان کے بہادر آباد پہ جو بھی آفس ہے ایم کیو ایم پاکستان کا, تو وہاں ملے. تو یہ بول رہے ہیں کہ ہم ماضی میں جو ہم نے کوتاہیاں کی ہیں اس کا ازالہ کرنا چاہتے ہیں, اور ازالہ ہم مسلم لیگ نون سے ہی کروائیں گے, ان کے پلیٹ فارم سے ازالہ ہو سکتا ہے. کیونکہ پیپلز پارٹی اور ہماری یہاں برابر کی پڑوسی والا معاملہ ہے اور ان سے ہماری اس پہ رقابت چلتی رہتی ہے, دشمنی چلتی رہتی ہے. الیکشن میں الیکشن والی سیاسی دشمنی, وہ والی دشمنی نہیں جو نفرت پہ مبنی ہو. باقی یہ ہے کہ سیاست یہاں ہوتی رہتی ہے. اب سندھ میں یہاں اور فیکٹر بھی کافی آ گئے ہیں, جماعت اسلامی بھی منظر عام پہ آ گئی ہے. تو ایم کیو ایم پاکستان نے یہ کوشش کی کہ نون لیگ کے ساتھ, نون لیگ کو انہوں نے کچھ یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم 8ویں ترمیم کو بھی 18ویں ترمیم کو بھی جو ہے چھیڑیں گے, جس سے اختیار کل یعنی کہ وفاق کے سے صوبوں میں منتقل ہو گئے, فنڈ بھی یہاں آ گئے. تو کچھ معاملات میں انہوں نے کہا ہے کہ تو کچھ ایسے انہوں نے مطالبات اپنے ان کو دیے ہیں نوکریوں کے حوالے سے, کچھ مسئلے مسائل کو حل کرنے کے لیے. مطلب ان کے نون لیگ والوں کے پاس یہ گئے ہیں کیونکہ پیپلز پارٹی سے ان کو اب کوئی امید نہیں ہے کہ وہ ہمارے مسئلے حل کرے گی. اب صورتحال آگے آنے والے دنوں میں یہی پیدا ہوگی کہ یہاں وہ پارٹی سیاست میں حصہ لے گی جس میں جیسے پیپلز پارٹی نے بھی الیکشن لڑنا ہے, جماعت اسلامی پیپلز پارٹی اور متحدہ دونوں کی اگینسٹ میں دشمنی ہے. تو آگے آنے والے دنوں میں آپ یہ بھی دیکھیں گے, ہو سکتا ہے جماعت اسلامی والے پیپلز پارٹی کے قریب ہو جائیں اس چکر میں. اب اگر تو پاکستان میں متحدہ پاکستان کو مجبور نہیں کیا گیا ہے کہ آپ نون لیگ کی حمایت کریں, تو پھر تو کچھ بھی تبدیلی آ سکتی ہے. اگر یہ کہا گیا کہ فلاں فلاں آپ نون لیگ کی بھائی پاکستان میں حکومت آنے والی ہے, سب اس کے ساتھ مل جائیں, تو وہ ایک الگ کہانی ہے. دوسری صورت میں یہ سمجھتا ہوں آنے والے الیکشن میں پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ میں اپنا بڑا مثبت رول ادا کرنا ہے, اور تمام رول اس وقت جو ہے اسٹیبلشمنٹ کا ہے پاکستان کا, اور یعنی کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پہ سب کی نگاہیں لگی ہوئی ہیں. اس الیکشن کو اگر انہوں نے شفاف منصفانہ بنیاد پہ کرایا تو یہ تاریخ میں ہمارے موجودہ آرمی چیف کے بھی لکھ دیا جائے گا. الیکشن کمیشن جو ہے جس کو ماضی میں عمران خان حذف تنقید کا نشانہ بناتے رہے سکندر سلطان, ان کے لیے بھی ایک کریڈیبلٹی ہوگی, ان کا ایک قد بلند ہوگا. تو یہ الیکشن ایسا ہونا چاہیے کہ کوئی یہ نہ کہے کہ یہ وزیر اعظم لا کے بٹھا دیا یا اس کو زبردستی لایا ہے, تو یہ چیز نہ ہو. میں تو یہی امید رکھوں گا اور اپیل بھی کروں گا ان لوگوں سے, ان اداروں سے بھی کہ پاکستان میں
ہمیں پاکستان کے اداروں کی بڑی عزت عزیز ہے, ہمیں ان کی عظمت عزیز ہے, پاکستان کی آرمی کی ہم عزت چاہتے ہیں کہ ان کا قد بلند ہو, ان کے خلاف جو نفرت پھیلائی گئی ہے اس کا ازالہ ہو, پاکستان میں جو ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا ہے بیرون پاکستان بالخصوص اوورسیز میں جو پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے اس کا ازالہ ہو, ان کے ایسے اقدامات سامنے آئیں کہ جس سے ظاہر ہو, جیسے عدلیہ کے اقدامات فائز عیسیٰ نے اپنی عدلیہ کی ساکھ بحال کر دی ہے. بس یہ الیکشن جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو جی پاکستان میں اپنی جی ساکھ بحال کرنے کا بڑا موقع ہے ان کے لیے. بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب. ناظرین اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے, ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت, اللہ نگہبان.